हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। दीनार में तोले गए थे, कहां तक दिल की चिंगारी तेरे शोले गए थे। जो सड़कों पर निकलने को बुरा कहते थे पहले, वो फिर सड़कों पे खुद ही मामले को ले गए थे। हाय हाय, इस कदर सादगी। तशरीफ ला रहे हैं वासे चौधरी। इस ख्वाहिश के साथ मैं आपको अस्सलाम वालेकुम कहता हूं कि आज मुझे ये नहीं कहेंगे कि मेरे जिस्म के अंदर खून है वो मेरी शर्ट चूस गई है। मां से आप तो स्टूडेंट लग रहे हैं, वो भी नलायक। एक दिन मैम टीचर आ कहते, तुम ये बच्चा साथ क्यों लेके आए, ये कौन है? कहते जी मेरा छोटा भाई शराफत है। तो तुम क्लास में क्यों लेके आए? कहते सर आपने खुद ही कहा था क्लास में शराफत के साथ बैठना है। तो किसी ने इनसे कहा कि बड़े नलायक हो तुम। हाँ, जब मैं तुम्हारी उम्र में था तो मैथ में 100/100 नंबर लेता था। आगे से टीचर को कहने लगे, उनके टीचर अच्छे होंगे ना। टीचर ने मैंने कहा कि कुत्ते पर मजमून लिख कर लाना है। तो अगले दिन गए तो लिख के नहीं लिया। टीचर ने मैंने कहा था कुत्ते पर मजमून लिखना, लिखा क्यों? कहता सर जो मैं कुत्ते दे कलम रखता जो दौड़ ला देता है। ये फिर अपने आज के पहले मेहमान को बुलाते हैं जिनका ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से, कराची के अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सबसे सरकर्दा रुकन। आप सबकी तालियों में जनाब फैसल वाडा। बड़ा साहब का साथ देने के लिए हमने बुलाया है एक सिंगर मोहतरमा निदा अजवर को। गौरे हाजर का एक शेर सर लिखा जी, सर प्लीज जी जी जी। बैनर लिख लिखा गए हैं, मंसूबे बन बना गए हैं और ऑरेंज ट्रेन के डब्बे सज सजा गए हैं, क्योंकि आज मजाक रात में निदा इर्तजा और फैसल वाडा साहब आ गए। मेरा दोनों वास्ते शेर जी, प्लीज जहरीला शेर थोड़ा जी। बहुत सी खूबसूरत लड़कियां देखी, निदा सबसे प्यारी हसीना है। बहुत सी खूबसूरत लड़कियां देखी, निदा सबसे प्यारी हसीना है। फैसल भाई शक्ल से मासूम लगते हैं पर पीटीआई के शफकत चीमा है। ये शफकत चीमा मतलब ये क्या सर? शफकत चीमा साहब फिल्मा दे हीरोइन नू चुकदे ने, एक कंटेनर ते हाथ चुकदे ने। ओ फिल्म दे विच कुड़ी दा हाथ मंगदे ने, 4 साल इस्तीफा मंगदे ने। ओ दुश्मन दे किसे पिछे पए ने, उहनां दा सारा खानदान कह रहा चीमा ने तुम्हारा खानदान मुका दिया। ए जिहदे पिछे पए नू सड़कां ते जाके कहंदे ने मुझे क्यों निकाला। यार आते ही तुमने पता नहीं क्या इमेज बना दिया फैसल साहब का। सर ऐसा इमेज तो हरगिज नहीं होगा आपका। नहीं जी, लेकिन कुछ जगहों पर ठीक भी है। कुछ जगहों पे? ये कौन सी जगह थी? मुझे क्यों निकाला? रोक सकते हो तो रोक लो। वो भी वो तो यानी कि ये बताइए पहले कि आजकल हालात कैसे हैं? खुश हैं आप लोग? सेटिस्फाइड हैं? और पीटीए सेटिस्फाइड है? माहौल बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा है? जबरदस्त चल रहा है। जबरदस्त चल रहा है ना? तो इलेक्शंस की तैयारी हो रही है। इलेक्शंस की तैयारी? इलेक्शंस। अच्छा ये अर्ली जो है ये कितना को अर्ली चाह रहे हैं आप? मेरी कोशिश होगी अभी हो जाए, अभी इलेक्शन हो जाए। अभी हो जाए। अभी तो हुआ था उसका रिजल्ट को इतना अच्छा नहीं निकला, टाइम लेने थोड़ा सा। नहीं नहीं सर, इंशाल्लाह हम तैयार हैं। मगर अब तो मियां साहब चले गए, आप लोगों का अलमशहूर नारा जो था वो आखिर अपने अंजाम को पहुंचा, तो अब तो मतलब माहौल सही हो गया, आप रिलैक्स करें। नहीं सर, अभी तो वासे साहब बहुत सारी चीजें होनी है। अभी तो पार्टी शुरू हुई है, चार साल गुजर गए, अभी पार्टी शुरू हुई है। पार्टी शुरू हुई है तो अब क्या चाह रहे हैं? पार्टी में अगला बंदा कौन है? वासे साहब मेरे ख्याल से हम एक जगह तक अभी नहीं पहुंचे जिसका हमें इंतजार है बहुत शिद्दत से, इसके लिए हम काम करें। नून लीग की पूरी क़यादत को हम चाहते हैं अडियाला तक पहुंचाना। पूरी क़यादत ही यानी पूरी? अब देखिए ना सर, कामा पे बहुत सारे लोग निकलेंगे। अच्छा ऐसा, इकबाल साहब की बारी आ गई है,
خواجہ آصف صاحب کی باری آ گئی ہے, باقی بھی لوگوں کے اوپر کام کر رہے ہیں. یعنی کہ آپ چاہتے ہیں کہ نون لیگ کی پوری قیادت ہی آپ لے نکلیں تو اس کے بعد رہ جائیں آپ اور پیپلز پارٹی والے باقی؟ پیپلز پارٹی کا تو سر دیکھیں نا, پنجاب میں ان کی کوئی ریلیونس ہے نہیں, تو پھر ہم ہی رہ جاتے ہیں. واہ واہ, یہ تو آپ نے بڑا ایک کانفیڈنس پلان, آپ کا بھی اس قسم کا ہی کانفیڈنس چل رہا ہے یا نہیں؟ جی بس اسی طرح ہی ہے. ندا یہ مطلب کیا سیاست میں کوئی دلچسپی؟ نہیں نہیں, نو وے, بالکل بھی نہیں. میں سنگنگ کر لوں وہی بہت ہے میرے لیے. اچھا سنگنگ کر لوں وہی بہت ہے؟ تین ٹائم سنگنگ کرتے چھ ٹائم آٹا گوند دینے. خوبصورت لڑکی ہے, سنگر ہے, گاتی ہوں, سلائس کھاتی ہیں. اچھا اچھا, تیرے منگنی چھنڈیاں روٹیاں. یہ آپ کو انہوں نے کمپلیمنٹ دیا, آپ کو احساس ہوا پوری بات میں؟ اور تسی چودھری بندے ایڈا لمبا لسی کا گلاس وچ کھوئے دا پیڑا نال لمبا کلچا تلا لگتا گنا. نہیں آپ کو ایسے پتا چلا کہ انہوں نے آپ کو کمپلیمنٹ دیا؟ نہیں خان صاحب, آپ نے اتنی لمبی بات کی تھی نا, ان کو لگا ہی نہیں کہ آپ نے تعریف کی. ڈبل روٹی نہیں کھاتے آپ؟ جی بالکل کھاتے ہیں. میں نے ڈبل روٹی کہا, میں نے ٹرپل روٹی تو نہیں کہا. کیوں نہیں سمجھ کرو آئے جی کہ آئی سی یو جو آئے جی. آپ کا تعلق لاہور سے ہی ہے؟ جی میں بالکل لاہور. فیصل واڈا صاحب کو جانتی ہیں آپ؟ جی. کیسے جانتی ہیں؟ یہی پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ورکر. اچھا پی ٹی آئی کے بھی ہیں, یہی پتا ہے آپ کو؟ ورکر ہیں. اچھا اور کیا کیا ان کے بارے میں؟ زیادہ کوئی نو ہاؤ لی نہیں میں نے. آپ کو پتا ہے واڈا صاحب گانے کا بھی شوق ہے؟ بالکل ہوگا. انہوں نے بھی عمران اسماعیل کے ساتھ ایک گانا کیا ہے. ہاں جی, وہ تو ایکٹنگ سنی لیون نے کی تھی. عمران صاحب کی خواہش سے پوری نہیں ہوئی. سر عمران صاحب نے گانا گایا, آپ نے ان کو گانے دیا؟ واسطے صاحب کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی جو سیاست ہے اس کے انتظار میں آپ گانا گانا شروع ہو جاتے ہیں, کوئی موٹر سائیکل چلانا شروع کر دیتا ہے وقت ٹائم پاس کرنے کے لیے. یہ سیاسی جدوجہد ذرا ڈیلے اگر ہو جائے تو پھر آپ ان مشغلوں میں بھی لگ جاتے ہیں. مطلب کہ آپ انڈائریکٹلی ہمیں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے آپ لوگوں کو حکومت نہ دی تو آپ اس قسم کی چیزیں کریں گے؟ آپ کو ہم میں سے سنگرز ملیں گے, ریس ڈرائیورز ملیں گے, جہاز اڑانے والے ملیں گے, خودکش بمبار بھی شاید مل جائے. آپ کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ سیاسی خودکش. اچھا سیاسی, میں نے کہا پی ٹی آئی کی بات کر رہے ہیں. سیاسی خودکش, تحریک انصاف کے حوالے سے بات کرو, سیاسی خودکش بمباری بھی ہوتی ہے نا سر. ہم تو سیاسی, وہ تو ہم نے وہ دیکھ لیا تھا عائشہ گلے کے کیس میں کہ بمبار بھی ہمیں مل گیا آپ کے لیے. خودکش سر, وہ میرے خیال سے خودکش تو نہیں تھا, وہ اس کو آپ گرنیڈ بھی نہیں کہہ سکتے, چھوٹا سا کارتوس کہہ سکتے پٹاخے والا. اسلم آڈا صاحب خوبصورت آدمی ہے, فلم کے ہیرو ہیں. اپنی امی نے کہا امی میں آج پھر فیل ہو گیا ہوں. آپ نے بھی ذکر کیا موٹر سائیکل چلانے کا بھی, تو کیسی ہے آج کل کراچی کی فضائیں؟ زبردست. زبردست ہے تو مزہ آتا ہے جب بائک چلا رہے ہوتے ہیں, بال اڑ رہے ہوتے ہیں. ایکچولی میڈیا اتنا خطرناک ہے کہ اس سپیڈ تک تو آپ جا ہی نہیں سکتے, صرف آواز پہ وہ اتنا حال برا کر دیتے ہیں کہ پھر آپ جا کے پارک کر دیتے ہیں. ویسے یہ کیا معاملہ ہوا تھا جو آپ کا آیا اور اس کے بعد آپ, ایک طرف تو آپ کو سیکیورٹی ایشو ہوا اور دوسری طرف آپ زمزمہ کے اوپر بغیر ہیلمٹ کے ہی بائک چلا رہے تھے؟ دیکھیں واسطے صاحب, ہر پالیٹیشین یا اسٹوڈنٹ آف پالیٹیشنز ہے تو انسان نا سر. کلاؤڈی ویدر تھا, سیٹرڈے تھا, تو بائک آئی ہوئی تھی, میں نے چلائی نہیں تھی, تو میں نکلنے لگا تو مجھے سیکیورٹی نے کہا کہ ویسے کوئی گولی چلائے نہ چلائے اس ٹائم پہ, کیونکہ انونیمس موو ہے, کسی کو پتا نہیں ہے, لیکن کوئی گاڑی کے نیچے آپ کی حرکتوں کو ضرور دے دے گا. اچھا, تو میں نے کہا ٹھیک ہے جی, پھر آپ کم گاڑیاں لے لیں. تو میں نے اپنے حساب سے بڑا لو پروفائل کیا تھا, لیکن چاہنے والے میڈیا کے اتنے ہیں کہ انہوں نے میرا بینڈ بجا دیا. آپ کو خان صاحب نے کچھ کہا؟ نہیں, مجھے دیکھیں خان صاحب نے وہ فوٹیج دیکھی. خان صاحب نے وہ فوٹیج دیکھی, میں نے پیچھے بٹھا کے لے کے جائے گا. کیا کر رہے ہو فیصل, موٹر سائیکل چلا لیا تم نے؟ نہیں سر, میرا چیئرمین جو ہے خان صاحب جو ہے وہ بڑے کول آدمی, پرسنل چیزیں یا کسی کو آپ تکلیف نہیں دے رہے, تنگ نہیں کر رہے کسی کو, تو ہی ڈزنٹ انٹرفیئر ان یور پرسنل لائف. مگر سر آپ تو ایک پی ٹی آئی کے اتنے ایک سینئر لیڈر ہیں, اب تو ڈونٹ یو تھنک کہ آپ کو ہیلمٹ پہننا ہونا چاہیے تھا؟ ازنٹ اٹ سینڈنگ اکراس اے رانگ میسج؟ Yeah, I guess that was my mistake. فیصل بھائی, یہ جو بائک آپ چلاتے ہیں یہ اکیلے ہی کرتے ہیں انجوائے یا کبھی کسی کو پیچھے ہی بٹھایا ہے؟ تو آپ چاہتے ہیں کہ میں لاہور سے جب جاؤں تو میرا گھر برباد ہو جائے؟ میں وہ کرنے نہیں دوں گا. اچھا تو پیچھے بٹھانے کے ٹائم پہ ضرور شاید ہیلمٹ پہن لیتا ہوں گا. اچھا پیچھے بٹھانے کے ٹائم ہیلمٹ. اچھا آپ کو ہے موٹر سائیکل کا شوق؟ کالج ٹائم پہ ایک دفعہ چلائی تھی. اچھا چلائی بھی تھی آپ نے؟ میں تو صرف بیٹھنے کے لحاظ سے پوچھ رہا تھا. میں نے چلائی تھی, نہیں میں نے خود رائڈ کی. اچھا پنچر بھی لا لیں دے پنچر ہو جائے آپ لا لیں. نہیں وہ میرا تجربہ بڑا غلط رہا تھا, جب میں نے چلائی تھی تو ٹانگ ٹوٹ گئی تھی. ٹانگ ہی ٹوٹ گئی کیوں؟ یہ چیز نکل گئی تھی میری. نکل ہی گئی کیوں؟ ہاں تو آلموسٹ میں 2 months بیڈ پہ تھی. پھر اس کے بعد پہلے ہتو موٹر سائیکل نکلی, پھر ہتو ٹانگ نکلی. نہیں وہ گھر کے اندر ہی ٹرائی کر رہی تھی, پورے گھر کے اندر ہی ٹرائی کر رہی تھی اپنی چلا رہی تھی, تو وہ شاید ریس کا بھی کوئی آئیڈیا نہیں تھا. شوق بہت تھا چلانے کا کہ
چلا رہے ہیں وہ اپنے ڈرائیور کو میں نے کہا کہ مجھے سکھاؤ موٹر سائیکل کے ڈرائیور نہیں نہیں گاڑی کے ڈرائیور مگر ویسے اچھا یہ آپ کر لو کوئی ٹپ ہی دے دیں ان کو کیسے موٹر سائیکل صحیح طرح چلاتے ہیں وہ نہیں میں نے اس کے بعد ٹرائی نہیں کیا کیونکہ وہ میرے لیے بہت ہارڈ ٹائم تھا اچھا انہوں نے تو گیو اپ ہی کر دیا ہاں میں نے بالکل موٹر سائیکل ہی گیو اپ کر دیا بالکل ویسے یہ پتا ہے کہ ووٹ ڈالتی ہیں نہیں ابھی تک کسی کو نہیں ڈالا ابھی تک نہیں ڈالا نہیں ڈالا بنا نہیں ہے یا نہیں بنا ہوا ہے ڈالا نہیں تو گھر پہ رکھا ہوا آپ نے نہیں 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 رکھا ہوا نہیں ہے ڈالا ہی نہیں ابھی تک کسی نہ میں کنوینس ہوں کسی سے بھی ابھی تک اچھا آپ کنوینس ہی نہیں نہیں مجید تندور والے پا دے اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی آپ نے پڑھائی کس چیز کی تھی جی میں نے فائن آرٹس کیا ہوا ہے اسکیچنگ وغیرہ تو کتنی دیر اسکیچ بنا لیتی ہیں لائف اسکیچنگ بھی کرتی ہیں نہیں لائف اسکیچنگ نہیں کرتی ویسے ڈیزائن بنا لینا کپڑوں پہ ڈیزائن وغیرہ کر لینا یہ سارا سنگنگ کہاں سے بیچ میں یہ میری فیملی میں دور دور تک کوئی نہیں ہے ٹھیک ہے یہ صرف ایک میرے اندر ہی کیڑا ہے بس یہ سمجھیں کہ کالج ٹائم سے ٹیچرس کی کافی ہاٹ فیوریٹ تھی تو ٹیچرس کہتی تھی اسکول میں کالج میں پرفارم کر لیتی تھی کبھی کوئی ترانہ گا لیا کبھی کچھ کر لیا لائک اسی طرح سے تو وہ ایک آپ کو ہوتا ہے نا ایک بچپن سے ایک چیز آپ کے دماغ میں گھر کر لیتی ہے کہ ہاں میں یہ کچھ کر سکتی ہوں فیصل بھائی ہسو گے انج لگتا تسی کہے تا پتہ لگنا ہے جی عشق تو ایک کرشمہ ہے فسو ہے یوں ہے نہ تو انصاف یہاں پر نہ سکوں ہے یوں ہے ایک مدت سے کرپشن کا ہے بازار گرم اور اوپر سے معیشت دگرگو ہے یوں ہے قرض پہ قرض لیے جاتے ہیں یہ تو ڈی جے کان پہ ان کے نہیں رینگتی چوں ہے یوں ہے سارے بولو مائنڈ کر گئے نے میرے خیال ہے جیسے تو گایا نا تیرے بھی لے لینے مورا چنیا میں نہ سکتے اے او پیسے ہوندے تے ہیلمٹ لے کے موٹر سائیکل نہ چلاندے ویلکم بیک ٹو مذاق رات فیصل صاحب آپ کے بارے میں عام تصور کیا جاتا ہے جو کہ نون لیگ والے خاص طور پہ اسے بڑا امپریس کرتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ اے ٹی ایم ہیں پی ٹی آئی کی فیڈرل لیول پہ اور آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ کراچی کے اندر ان کی اے ٹی ایم کا رول ادا کر رہے ہیں آپ کس حد تک اگری کرتے ہیں اس سے دیکھیں جی واضح صاحب آپ جب کسی لیڈر کے ساتھ اپنے ملک کے ساتھ کمٹ ہوتے ہیں تو مورلی بھی ہوتے ہیں ایموشنلی بھی ہوتے ہیں اور فائنینشلی بھی ہوتے ہیں لیکن ہمارے لیڈر نے کبھی ہم سے ڈیمانڈ نہیں کی آپ نے کوئی چیز کی ہے تو اپنی مرضی سے کی ہے اپنے ملک کے ویلفیئر کے لیے کی جو بھی دیا ہے جو بھی ہے ہمارے پاس نام کے ساتھ عزت کے ساتھ کھانے پینے کے ساتھ وہ ہمارے ملک کا دیا ہوا ہے تو ہمیں بھی ملک کو پے بیک کرنا ہے تو میں اس طرح سمجھتا ہوں کہ جو بھی میں کر رہا ہوں وہ اپنے ملک کو پے بیک کر رہا ہوں تو ہمارا ویو ہمارا مشن از ویری ڈفرنٹ ٹو دی کنونشنل پولیٹیشنز مگر مجھے یہ بتائیں کہ ایک چیز تو آپ مانتے ہیں کہ جو الیکشن کے اندر اور ویسے جنرلی یہ جو پوری کیمپیننگز اور اس کی بات چیزیں ہوتی ہیں ان میں خرچہ بہت ہوتا ہے جی انہیں بہت پیسہ چلتا ہے بہت پیسہ لگتا ہے الیکشن پہ پیسہ اتنے بھی بائی الیکشن پہ اتنا پیسہ سر یہ جو اتنا پیسہ پولیٹیکل پارٹیز اینڈ دس از ناٹ جسٹ فار پی ٹی آئی پی ایم ایل این بھی ہے پیپلز پارٹی اتنا پیسہ لگا دیتے ہیں کیمپین میں یا کسی چیز موومنٹ میں اس کو ریکور کیسے کرتے ہیں بھائی صاحب دیکھیں آپ نے میں کس طرح کو ایکسپلین کروں ریکور کرتے ہیں نا سر اورنج ٹریل لائن ہے ایل این جی کے ٹھیکے ہیں جو $5 کی ہے گیس وہ آپ $9 میں اور 2026 یعنی کہ اس طرح ریکور ہوتے ہیں پیسے چوری بےمانی گنڈا گردی یہ بتائیں کہ جو پی ٹی آئی اتنے لگا رہی ہے کیسے ریکور کرے گی 2018 سے کرے گی دیکھیں جی واسا ہمارے پاس نہ تو اس قسم کی دولت ہے نہ اس قسم کی فنڈنگ ہے کہ ہم لوگوں کو خرید سکتے مگر ایسا کانٹے دار مقابلہ آپ نے علیم خان والا اور یہ جو یاسمین راشد والا لڑا تھا ٹٹ فور ٹیٹ ایک مقابلہ چل رہا تھا کہ ادھر بھی کروڑوں ڈوب گئے ادھر بھی کروڑوں ڈوب گئے بھائی صاحب دیکھیں جو بھی ولنگنس ہے کسی بھی کینڈیڈیٹ کی کسی بھی ممبر کی پارٹی کے وہ ملک کو پے بیک کرنے کی ہے یہ مجھے پتہ نہیں یہ بات کا کچھ یقین نہیں مجھے یقین کروائے اس بات کا کہ کوئی ایک انسان میں آپ کو صاحب اس کا جواب دیتا ہوں بھائی صاحب میں آپ کی ان پرٹیکولر اپنی بات کروں گا کیونکہ میں آپ کے شو میں آیا ہوں میں اوپن پلیٹ فارم پہ بولتا ہوں اور کھل کے بولتا ہوں اور آج بھی بول رہا ہوں کہ میں نے میرے والد میرے دادا نے کوئی سرکاری نوکری نہیں کوئی سرکاری زمین نہیں کوئی سرکاری بینک سے لون نہیں ایسے پاکستان میں بہت سارے لوگ ہیں ہمارے پاس کوئی بیگیج نہیں ہے اسی لیے میں اتنا کھل کے سب سے ٹکر بھی لے سکتا ہوں بات بھی کر سکتا ہوں بلنٹ بھی ہوں کیونکہ میری کمزوری نہیں میری کمزوری یہی آپ ڈھونڈیں گے ہیلمٹ نہیں پہنی ٹائر میں ہوا کم کر دی سیکیورٹی لے لی وچ از فائن دیٹس اوکے سوتے پہ بندے دی منجی الٹا دی الٹا دی نو یہ بتائیں کہ سنگنگ جو ہے اس پہ پریفرنس آپ کی کیا ہوتی ہے پلے بیک یا اپنے گانے اپنے بھی گا رہی ہوں اور پلے بیک بھی کر رہی ہوں نہیں پسند زیادہ کیا زیادہ پسند مجھے ہوتا ہے کہ میں لائیولی اپنے خود لائیو گانے یہ تو بڑا مشکل کام ہے ٹریننگ لی ہوئی ہے کوئی آپ نے ٹریننگ نہیں ہے میری اچھا تو اس کے باوجود میں نے صرف کالج میں اپنے ٹیچر سے تھوڑا بہت سیکھا انہاں دے گانے ہوئے تو میں سر 3 دن ذلیل ہویا اچھا انہاں نے گانا گایا اج جانے کی ضد نہ کرو یوں ہی پہلو کے بیٹھے رہو جڑا گانا سی میں 3 دن بیٹھا رہا یہ چلے گئے نے
ਹੁਣ ਮਾਈਆਂ ਆਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਪਾਉਣ ਮੈਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ, ਬੱਚੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਛਾਪਰ ਝਾੜਨ ਮੈਂ ਨਾ ਜਾਵਾਂ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਗਲਾ ਗਾਣਾ ਸੁਣਿਆ ਮੈਂ ਕਮਲੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕਮਲੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਲੱਗਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਤੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਮਕਸਦ ਤੁਹਾਡਾ ਜੇ ਗਰੁੱਪ ਫੈਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਰ ਇੱਟ ਚੁੱਕੋ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਫੈਨ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ। ਮਗਰ ਨਹੀਂ, ਵੈਸੇ ਆਪ ਅਜੀਬ ਵਿਚਾਰੀ, ਇੱਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਤਨੀ ਸਹਿਮੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਸਹਿਮੀ ਹੋਈ ਆਪ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਇਨਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਜਾਂ ਉਨਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ? ਸਹਿਮੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਸ ਇਨ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਥੋੜੀ ਸੀ। ਕਿਉਂ ਐਸਾ ਕਿਆ ਕੀਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ? ਕੀਆ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਡਰ ਲੱਗਤਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਜ਼ੀ, ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਆ, ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੇਰਾ ਡਰ ਹੀ ਹੈ ਬਸ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਡੰਗ ਕੱਢਿਆ ਆਈ ਸੀ ਉਹ। Thinking I will become a rich very soon. Why? Yes, because 2018 is our election year. 2018. Yes. Acha. Then main badiyan jagah te gaya, corner meetingan te ho rahiyan ne. Ha. Lekin quiet ne, koi shor sharaba, koi ਰੌਲਾ ਰੱਪਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਡਿਲੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੰਮ। ਡਿਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਬਹੁਤ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਯੈਸ, ਦ ਵੈਰੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਐਵਰੀਵੇਅਰ, ਹਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੋਕ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਦੈਨ ਵਟ ਸ਼ੁਡ ਆਈ ਡੂ? ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਓਪੀਨੀਅਨ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਖਾਵਾਂ ਮਰਾਂ? ਸਵੇਰ ਦਾ ਨਾਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਦਿਮਾਗ ਹੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਪ ਅਭੀ ਮਹਿਮਾਨ ਜੋ ਹੈ ਪੀਟੀਆਈ ਕੇ, ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਲੀਡਰ। ਜਿਸ ਗਾਇ ਫਰਮ ਪੀਟੀਆਈ? ਯੈਸ। ਜਬ ਆਏਗਾ ਇਮਰਾਨ, ਕਰੇਂਗੇ ਦਿਲ ਜੋ, ਬਣੇਗਾ ਨਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਹੈਲੋ, ਬਣੇਗਾ ਨਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਨਿਆ ਬਣਾਣਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਤੋਂ ਨਿਕਾਲ। ਓ ਆਈ ਐਮ ਰੀਲੀ ਸੌਰੀ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ, ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਬੜਾ ਮਾਲ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਥੋੜਾ ਬੋਟਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਸੋ ਕਰਾਚੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜੀ, ਕਰਾਚੀ ਫੈਸਲ ਵਾੜਾ, ਧਿਆਨ ਸੇ ਗਾਣਾ, ਸਾਥ ਮੇਂ ਨਿਦਾ ਜੋ ਹੈ ਖੁਦ ਸਿੰਗਰ ਹੈ। ਓ ਯੂ ਆਰ, ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ, ਆਈ ਐਮ ਨਾਟ ਅ ਸਿੰਗਰ, ਬਟ ਮੈਂ ਟਰਾਈ ਕਰਨਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਬਾਜੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾਣਾ ਜੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੜਾ ਸੁਪਰ ਹਿੱਟ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗਾਇਆ ਛਿੱਤਰ ਹੀ ਪਏ ਨੇ। ਦੇਖ ਲਓ ਤਕੜੀ, ਅਭੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗਾਣੇ ਕੇ ਉੱਪਰ ਹੈ ਕਿ ਤੁਮੇ ਕਿਆ ਮਿਲਤਾ ਹੈ। ਓਕੇ, ਲੈਟ ਮੀ ਟਰਾਈ। ਅਸੀਂ ਫੱਡਾ ਵੀ ਪਾਵਣਾ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਫੇਰ ਰੁੱਸ ਜਾਵਣਾ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਲਕ ਦੀ ਮਈਸ਼ਤ ਡੁੱਬ ਜਾਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਲਕ ਦੀ ਮਈਸ਼ਤ ਡੁੱਬ ਜਾਵੇ, ਅਸੀਂ ਫੱਡਾ ਵੀ ਪਾਵਣਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਧਰਨਾ ਵੀ ਲਾਵਣਾ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਲਕ ਦੀ ਮਈਸ਼ਤ ਡੁੱਬ ਜਾਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਲਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਚਲੀ ਗਾ ਰਿਹਾ। ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਠੀਕ ਕਰੋ। ਸਿੰਗਰ ਵੇਖਲੋ, ਖਰਗੋਸ਼ ਦੀ ਪੁੱਛ ਲੂ, ਜਿਵੇਂ ਦੋ ਲੱਤਾਂ ਦੀ ਬਾਂਦਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਚੁੜੇਲ ਦਾ ਮਾਮਾ ਹੁੰਦਾ, ਚਾਪ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜੈਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। I'm sorry about that, sir. You should be sorry. Oh yes, I should be sorry. Because te tusi hun Karachi jaane wapas? Haan ji. Ke tu rukoge? Agar itthe stay hai te fir khana mere liye aa jao, utthe kha lange. Tumhare to apne paas paise nahi hai. Main kidhon mang tang ke khwa denga. Nahi, assi jo kuch vi haan mehman nawaz te hunne haan. Mehman nawaz. Nal specially Lahori. I love Lahori. Bas sab ye Sardar saab ke rishtedar hai. ये सागर साहब के रिश्तेदार लग रहे हैं? मैं पूछ रहा हूँ, कह रहे हैं ना मांग मूंग के मैं कर दूंगा, तो वो भी मुल्क के लिए। आई लव मिस्टर सागर हैं? यस आई नो, जिसले वो जा रहा सी ना अपना अदालत पेश होन, दैट्स मैं उठे गड्डी दे खोल के लोटा सा। अच्छा, उनने सब तो पहले मेनू सदका दिता है। अच्छा, 100 रुपए का नवा तिलकना नोट सी। 100 रुपए सिर्फ? हाँ जी, मेरे वक्त से वो ही बड़ा सी। सदका ने काली श्री का होंगे, नोट का कदों होंगे? काली श्री हूं मैं तेरी वादे के किसी को देवा।
اگر کوئی مزہ آیا نا وہ انہاں نال آیا وہ کیسے بھائی موٹر سائیکل ہور کوئی اس طرح دا چلا نہیں سکدا اچھا اے تے سمجھو موٹر سائیکلاں دے بپاشا باسو نے Ready one, two, three, four. Oh, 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 I thought it would be a mistake. Why? Today? Okay, the mistake was the first one. But today, the 2 hours continue. Tomorrow, in the morning, you know, our Minister of Punjab is all about it. I gave him a phone call. Okay. I said, Ji, come to you to the Punjab House. Okay. He was angry. He said, I forgot the girl, I went to the governor house. That's why I was late. میں جا کے سلوٹ میں کہا سر پرائم منسٹر آف پاکستان صاحب کی حکم ہے کی ہے چیف منسٹر چیف منسٹر اپنا کی نا ہے کامران شاہد صاحب کامران شاہد صاحب خاکان عباسی نہیں شباز شریف صاحب جی ہاں ہاں گسے جو بڑے سن میں نے لگتا ہے انہیں تو ٹھیک نہیں ہونا سا ٹینکر بھی پاگل ہو جانا اللہ رحم کرے پہلا بڑا ٹھیک جی تو کیا کہہ رہے تھے بس گسے سے میں نے کہا بھی اور ان ٹرین ڈبے بھی آگئے ہیں ٹرین بھی آگئی ہیں اوہ انہوں چلائیے کی میں عذاب بڑھے ہیں پہ بھئی پٹڑیاں شڑیاں تھے لپیاں نے کام بھی کافی سر باقی ہے میں کافی دیر بعد انہوں نے یاد کرایا میں کہا سر کدھے گئے ہو ادھر اوہ ادھر ہو بھئی معاف کرنا اوہ تھے میرا دماغ کدھر ہلے ہویا میں انہوں نے کہا کہ میں ٹھیکدار تھے نہیں نا میں نے کی پتہ بھی ہوتے کیے ہو رہا اوہ پھر اس گاہ تو میں نے کہا بھی تو جا کے ٹھیکے داروں نے جا کے کان چھیک ہے تاکہ پھٹا پھٹ کام ٹورے اورنج ٹرین چڑے اگوں الیکشن آ رہے ہیں بھئی کوئی کار کر دے گی ٹی وی ریڈیو تے وکھان گے کوئی اشتہار چھپن گے تائیں گاہ ٹورے گی نا بھئی ووٹ پہنے نے اگلے وزیر اعظم پھر اپنا محترم نواز شریف صاحب بڑھنا لے اچھا جی لہتے سمیت 24 گھنٹے نہ دنالو نا میں انتے ہر گھردہ پر ایچی بیچی میں انہوں پتہ ہوں دی میں انتے انہوں نے گھردہ بننا نا اچھا اسے بات سنو یہ تم اتنی اوپنلی اس طرح کی باتیں نہ کیا کرو مہمان ہمارے جو ہیں وہ اوہ مائی ڈیئر فرینڈ اوہ آئی لیو یو سر اے او بندہ جنہوں میں زندگی کے دی بھول نہیں سکتا ارے اوہ بڑی امن کراچی اوہ این انا تو میں بڑی وی آئی پی ڈیوٹی کی تھی اچھا یار سکارڈ میں کی تھا بھئی زندگی دے ویچ اگر کوئی مزہ آیا نا اوہ این انا نال آیا وہ کیسے بھئی موٹر سائیکل ہور کوئی اس رنگا چلا ہی نہیں سکتا اچھا اے تو سمجھو موٹر سائیکل آن دے بپاشا باسو نے یار سر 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 اور میں جذبات اس کہہ گیا اے موٹر سائیکل لسٹ نہیں ہوں دے جنے اوہ نا دے ابراہام لنکن جان ابراہیم نے جان ابراہم نہیں جان ابراہیم نہیں اے نا نا اے اپنا فیصل قریشی تے نہیں ہو سکتے اے نا اپنا فیصل سالے حیات فیصل آباد آلے نے اے نا فیصل وعدہ صاحب یس منہ پھر شکر ہے نیاب ظلم نرگولی چوکس ہو لیا تم نے کراچی میں ڈیوٹی کی تھی؟ میں کراچی بڑی ڈیوٹی کی تھی اچھا اوہ میں نے موٹر سائیکل دے بھا کے سی ویو تو لے جانے سا تمہیں؟ اوہ ہوئے ہوئے نہ آپ ہیلمٹ پڑھنا نہ میں نے پڑھنا دینا اوہ کئی باری پولیس آلے نے روک لیا اوہ پولیس آلے نے پولیس آلے نے بھی عزت کی تھا ناب اچھا اس بار میں پھر میسیج میں دینا چاہنا کہ جننے بھی بندے یا بچے ساڑے موٹر سائیکل چلان دینے یار ہیلمٹ نیسسری پانا چاہی دا بلکل نیسسری دا کی مطلب ہے ضروری موٹر سائیکل کو انہوں نے تمہیں سیر کرائی ویسے بہت بڑی میں نے سیر کرائی نے ووٹ بھی میں نے پایا اچھا ہاں دل لیچ کیونکہ میرا کراچی تو ووٹ نہیں نا اچھا دلوں میں سارے ایک ووٹ ہوندہ ہے نا دل نو دل نال راہ ہوندی ہے آئے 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 ہم میں کدھر ویکھا ہے انہوں گانا چانا گانے ہیں تو آج کل پی ٹی آئی دے گانے بنا رہے ہیں انہوں نے آفر کی ہے فیصل صاحب نے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ میں گاؤں گی ویری گوڈ تے ہون کی کم کر دیں کیا مطلب پی ٹی آئی میں ہون نہیں ہون تو میں سنے ہیں بھی بنی گالا جب بلکل چپ پہ اچھا یعنی خاموشیاں سمیٹ کر سارے جہان کی جب کچھ نہ بن سکا تو بنی گالا بنا دیا نہیں تو کوئی پروگرام بن رہی جو دھرنے بڑا مزہ ہوں دا میں بڑی ڈیوٹی کی تھی دھرنے دے ویچ اے آئے لہ سٹیپ دیکھو اے میں دھرنے جو سکھیا اے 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 خاص طور تے اے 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 میں دھرنے جو سکھیا تے اپنا فوٹو یار میں ایک لینی اچھا میڈم لکینہ ہے
निदा इजाजत है जी एक फोटो दी जी। बड़ी मेहरबानी बड़ी मेहरबानी वेलकम बैक टू मज़ाक रात जी अजीब और गरीब क्या है खबर है पेरिस से जहाँ एक खुशनसीब शख्स ने जहाज में अकेले सफर किया पेरिस से मोरक्को जाने वाली फ्लाइट में बैठा ये शख्स उस वक्त हैरान रह गया जब टेक ऑफ के वक्त जहाज के अमले के अलावा कोई पैसेंजर मौजूद नहीं था कसमे वो जो जहाज तो उतरिया हैजा हो गया सारे जहाजी बिरयानी खानी पी जी पायलट ने क्या भाई तू वेला देगा मेरी जगह जहाज ला बड़े काम किए जनाब जहाज धोता भी उन्हें आपको पता वो खुशकिस्मत आदमी कौन था कौन था वो मैं था चाचा जी तुम थड़े तो नहीं बहन देना जहाज से किन्ने बहन देना आपसे आगाज करेंगे ताकि निदा को थोड़ा आइडिया हो जाए ये बताएं जहाज से जंप करना पड़ गई है दो पैराशूट थे एक पैराशूट तो आपने खुद पहन लिया है दूसरा पैराशूट आप किसी को दे सकते हैं तो वो दूसरा पैराशूट आप इनमें से किन को देना चाहेंगे शाह महमूद कुरैशी या चौधरी सरवर चौधरी सरवर साहब हैवी बाइक पर आप जा रहे हैं और आप देखते हैं कि कुछ लोग लिफ्ट मांग रहे हैं तो इनमें से आप किन को लिफ्ट देना चाहेंगे आयशा गुलेलई या फिर नाज बलोच आयशा गुलेलई सर अब ये बताना है कि इनमें से आपको बेहतर कौन लगते हैं सरताज गुल या शीरी मजारी शीरी मजारी मरियम नवाज या हमजा शहबाज हमजा शहबाज जहांगीर तरीन या शाह महमूद कुरैशी जहांगीर तरीन साहब बहुत सारी तालियां फैसल वाडा के लिए जी मैडम तीन केसेस आपके पास एक अच्छे हैं एक बहुत अच्छे हैं और तीसरा ये कि बस ऐसी बातें बनी हुई हैं ठीक है तीन नाम जो आपके पास हैं वो है आतिफ असलम अली जफर और सज्जाद अली तो उनमें से बहुत अच्छे कौन है अच्छे कौन है आतिफ असलम अच्छे हैं और जो बस ऐसी बातें बनी हुई है वो अली जफर है थर्ड वन इज अली जफर अली जफर की जिनकी सिर्फ बातें बनी हुई हैं आपको कुछ फोन अनलॉक मिलते हैं वैसे कि आप ये नहीं करती मगर एक फिक्शनल केस है कि आपको कुछ फोन अनलॉक मिलते हैं इनमें से किन का फोन आप चेक करना चाहेंगी उमेर जसवाल अली सेठी या फिर नबील चौकत आप अली सेठी कर लीजिए अली सेठी का फोन चेक करना चाहेंगे अगर कभी मौका मिले हिरविन आने का फिल्म के अंदर तो इनमें से किन के साथ आप फिल्म में हिरविन आना चाहेंगी फवाद खान हमायूं सईद हमजा अली बासी फवाद इनमें से आपको ज्यादा बेहतर कौन लगते हैं सज्जाद अली या शफकत अमानत अली सज्जाद अली सज्जाद अली हुमैरा अरशद या फरिया परवेज हुमैरा अरशद हदीका कियानी या क्यूबी हदीका कियानी आयमा बेग या मोमना मुस्तहसन आयमा नुसरत फतेह अली खान साहब या मेहदी हसन साहब नुसरत फतेह अली खान बहुत सारी तालियां इनके लिए थैंक यू सो मच फैसल वाडा साहब निदा आपका बहुत बहुत शुक्रिया बेस्ट ऑफ लक फॉर योर करियर थैंक यू सो मच एवरीवन और